الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يستفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا وعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. اللہ چھانٹ لیتا ہے فرشتوں میں پیغام پہنچانے والے اور آدمیوں میں سے، اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے، جانتا جو کچھ ان کے آگے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے، اور اللہ تک پہنچ ہے ہر کام کی. اے ایمان والو، رکوع کرو اور سجدہ کرو اور بندگی کرو اپنے رب کی، اور بھلائی کرو تاکہ تمہارا بھلا ہو. فرشتوں سے پیغمبری کا کام لیتا ہے، یعنی احکام پہنچانے کا. مثلا جبرائیل علیہ السلام اور بعض انسانوں سے جن کو خدا اس منصب کے لیے انتخاب فرمائے گا، ظاہر ہے کہ ان کا درجہ دوسرے تمام خلائق سے اعلیٰ ہونا چاہیے، یعنی ان کے تمام باتوں کو اور ان کے ماضی و مستقبل کے تمام احوال کو دیکھتا ہے، اس لیے وہی حق رکھتا ہے کہ جس کے احوال و استعداد پر نظر کر کے منصب رسالت پر فائز کرنا چاہیے یا فائز کر دے. اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں، ساری خلق میں بہتر وہ لوگ ہیں پیغام پہنچانے والے، فرشتوں میں بھی وہ فرشتے اعلیٰ ہیں، یعنی ان کی ہدایت کو چھوڑ کر یہ لوگ ایسے ہیں کہ بتوں کو مانتے ہیں. کس قدر بیتو کی بات ہے، وہ بھی اختیار نہیں رکھتے. اختیار تو ہر چیز کا اللہ ہی کو ہے. شرک کی تقبیب اور مشرکین کے تفضیح کے بعد مومنین کو خطاب کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، تم اکیلے اپنے رب کی بندگی میں لگے رہو، اسی کے آگے جھکو، اسی کے حضور میں پیشانی ٹیکو، اور اسی کے لیے دوسرے بھلائی کے کام کرو تاکہ دنیا اور آخرت میں تمہارا بھلا ہو. اس سورہ حج کی 3 آیتیں تلاوت کی گئی، 75 سے 77 تک. پہلی آیت میں مضمون بیان کیا گیا کہ اللہ تبارک تعالی اپنے فرشتوں میں بعض فرشتوں کو پیغام پہنچانے کے لیے مخصوص کرتا ہے، جیسے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام. یہ فرشتہ وہ مخلوق ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے نور سے پیدا فرمایا. ان کے متعلق ارشاد باری ہے، لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. یہ اللہ تعالیٰ کی بالکل نافرمانی نہیں کرتے، نہ کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کے سرشت میں، ان کی فطرت میں نافرمانی کرنا داخل ہی نہیں ہے، اور جس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا، لگائے رکھا ہے، وہ اسی میں لگے رہتے ہیں. 4 فرشتے بڑے ہیں، حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام جو اللہ تعالیٰ کے احکام اللہ کے حکم سے انبیاء کرام تک پہنچاتے تھے، دوسرے حضرت میکائیل علیہ السلام آب رسانی یعنی بارش کا انتظام اور رزق وغیرہ کا نظام اللہ نے ان کی طرف لگائے رکھا ہے، تیسرے حضرت اسرافیل علیہ السلام جو سور پھونکنے کے لیے اللہ کے حکم کے منتظر ہیں، جب اللہ کا حکم ہوگا سور پھونکیں گے، اور چوتھے فرشتے حضرت اسرائیل علیہ السلام جو مخلوقات کے روح قبض کرتے ہیں. تو ان میں بھی سب سے بڑا درجہ حضرت جبریل علیہ السلام کا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبری کا کام، احکام پہنچانے کا کام ان کے ذمے لگائے رکھا. چنانچہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگ گئی. یہ وہ خاتون ہیں کہ جنہوں نے حضور کی بہت زیادہ خدمت کی، حتیٰ کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 5-6 برس کی عمر میں اپنے ننیحال سے
مدینہ منورہ سے مکے کی طرف آ رہے تھے تو راستے میں ایک مقام ہے کبوا کہتے ہیں اس کو، آج بھی اسی نام سے ہے۔ وہاں پر جب حضرت بی بی آمینہ کا انتقال ہو گیا، یعنی حضور کی والدہ محترمہ کا، تو میں نے ان کو وہاں سے لا کر ان کے دادا کے حوالے کیا تھا، تو حضور کی وفات کے بعد وہ رونے لگ گئی۔ صحابہ ان کو تسلی دینے کے لیے آئے، فرمایا کیوں روتی ہو، اللہ کے علاوہ سب کو فنا ہے۔ ارشاد فرمانے لگے میں بھی تمام چیزوں کو جانتی ہوں، میں اس پر نہیں رو رہی ہوں کہ آپ اس دنیا سے وفات پا چکے، بہرحال یہ تو سبھی کے ساتھ مقدر ہے، مجھے رونا اس بات پر آ رہا ہے کہ اب جبرائیل امین وحی الہی لے کر قیامت تک زمین پر نہیں آئیں گے، یعنی شب قدر میں اور دیگر مقامات پر تو آنا وہ تو ثابت ہے، لیکن اب وحی کا سلسلہ چونکہ بند ہو گیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، لہذا وحی لے کر نازل ہونا آپ کا اب ہمیشہ کے لیے منقطع ہو گیا، اس پر مجھے افسوس ہو رہا ہے۔ تو اللہ اپنے فرشتوں میں بعض فرشتوں کو آکام پہنچانے کے لیے منتخب کرتے ہیں، بے شک اللہ بہت زیادہ سنتے ہیں اور بہت زیادہ دیکھتے ہیں، یعنی سمیع و بصیر، یہ اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں، اور اللہ کے علم اتنا محیط اور وسیع ہے کہ جو کچھ ان کے آگے پیچھے ہے ان تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، اور بالآخر تمام کے تمام چیزیں اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جائیں گی، وہ اس کے درمیان میں فیصلہ فرمائیں گے۔ اور آیت نمبر 77 میں ارشاد فرمایا اے ایمان والو رکوع کرو اور سجدہ کرو۔ اس آیت میں جز بول کر کل مراد لیا گیا ہے، یعنی نماز کے ارکان میں سے ایک رکن رکوع بھی اور سجدہ بھی ہے، اگر کسی کا رکوع اور سجدہ چھوٹ گیا یا صرف دونوں میں سے کوئی ایک، تو سجدہ سہو کے ذریعے سے اس کی تلافی نہیں ہوتی، نماز ہی نہیں ہوتی، اس کو نماز دوبارہ پڑھنا پڑتا ہے۔ تو یہاں رکوع سجدہ سے مراد پوری نماز ہے، یعنی ایمان والو نماز پڑھو، اور خاص طور پر رکوع اور سجدہ کو اس لیے بیان کیا کہ نماز کے ارکان میں محتم بشان رکن ہے، چنانچہ جب کوئی نمازی حالت رکوع میں ہوتا ہے تو گویا وہ اپنے زبان حال سے یوں کہہ رہا ہے اے اللہ، گناہوں سے بوجھل لدی ہوئی کمر آپ کے سامنے جھکی ہوئی ہے، آپ اپنے رحم و کرم سے اس کو معاف فرمائیے۔ اور جب سجدے میں جاتا ہے تو گویا وہ یوں کہہ رہا ہوتا ہے کہ اے اللہ، میں اپنے ناک اور پیشانی کو آپ کے قدموں میں ڈال کر اپنے عجز اور درماندگی کا اظہار کر رہا ہوں، آپ اپنے رحم و کرم سے اس کو قبول فرما لیجئے۔ تو ارشاد فرمایا کہ رکوع کرو اور سجدہ کرو، واعبدوا ربکم، اور اپنے رب کی بندگی کرو۔ رکوع سجدہ سے تو مراد نماز ہے، اور عبادت سے وہ تمام کی تمام چیزیں آ گئی جس میں اللہ تعالیٰ کے اوامر اور نواہی، یعنی جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا اس کو کرنا، اور جن کاموں سے اللہ نے منع فرمایا اس سے رکنا، یہ اللہ کی بندگی ہے، عبادت ہے۔ ہم سمجھتے ہیں صرف نماز پڑھنا ہی عبادت ہے، بلکہ عبادت کا مطلب امتثال امر رب، جب اللہ کا حکم ہو تو بس اس کو کر گزرنا، یہ عبادت ہے۔ جیسے بعض مرتبہ روزہ رکھنا عبادت ہے، اور جب اللہ فرمائے کہ روزہ نہ رکھو تو روزہ نہ رکھنا عبادت ہے۔ جیسے سال میں 5 دن ایسے ہیں جس دن روزہ رکھنا حرام ہے، یعنی عیدین کے 2 دن اور اس کے بعد ایام تشریق۔ کوئی اگر یہ کہنے لگے کہ میں ثواب کمانا چاہتا ہوں اس دن روزہ رکھوں گا، تو ثواب تو درکنار گناہ لازم ہوگا۔ اسی طرح اکڑ کر چلنا اللہ کو ناپسند ہے۔ قرآن نے فرمایا ولا تمشی فی الارض مرحا، زمین میں اکڑ کر مت چلو، لیکن جب اللہ اکڑ کر چلنے کا حکم دیں تو پھر اکڑ کر چلنا عبادت ہے۔ جیسے جس طواف کے بعد سعی ہوتی ہے، حاجی کو رمل کا حکم دیا گیا، یعنی اس طرح سینہ تال کر پہلوان کی چال چلتا ہے، حالانکہ اکڑ کر چلنا منع ہے، مگر اللہ کا حکم ہو گیا تو اکڑ کر چلنا عبادت بن گیا۔ تو عبادت یہی ہے کہ جس چیز کا اللہ تعالیٰ حکم دیں اس کو کریں، اور جس چیز سے منع فرماویں تو اس سے رک جائے۔ وہ جو کہیں تو قیام ہے، وہ جو کہیں تو قعود ہے، یعنی جب اللہ حکم دے تو قیام، جب اللہ حکم دے تو قاعدہ، وہ جو کہیں تو قیام ہے، وہ جو کہیں تو قعود ہے، ان کے اذن کے بغیر نہ قیام ہے نہ قعود ہے، یعنی اللہ حکم نہیں دیتا تو نہ قیام ہے نہ قعود۔ تو عبادت کا مطلب یہ ہے اللہ کی بندگی اور اس کے احکام کے تعمیل کرنا۔ اور آخری جملہ وَفَعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، کتنا جامع ہے، اس میں سارے خیر اور بھلائیاں آ گئی، تم بھلائی کے کام کرو تاکہ تم فلاح کو پہنچو۔ اور بھلائی کے کام کیا ہیں؟ ایک حدیث میں فرمایا ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں،
اس میں سب سے اعلیٰ درجہ لا الہ الا اللہ کے اقرار کرنا ہے، اور ادنا درجہ اماطۃ الاذی عن الطریق، راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا ہے. والحیاء شعبۃ من الایمان، اور حیا بھی ایمان کا خصوصی شعبہ ہے. تو معلوم ہوا کہ نماز پڑھنے سے، اللہ کی بندگی کرنے سے اور خیر کے کاموں کے کرنے سے آدمی فلاح اور کامیابی کو پہنچتا ہے، اور جو کامیاب ہوا بس اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رضا اور جنت عطا فرمائیں گے. مسجد کے اونچے اونچے میناروں سے مؤذن کہتے ہیں ایہ علی الفلاح، کیا ترجمہ اس کا؟ آؤ کامیابی کی طرف، آؤ فلاح حاصل کرنے کے لیے. تو صرف نعرے مارنے سے کام نہیں چلے گا، بلکہ کامیابی حاصل کرنے کے طریقے بھی بتلا دیے گئے. یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب ہماری عبادت کرنا اور زندگی کے شعبوں میں خیر کو اپناتے رہنا. لہذا کسی نیکی کو چھوٹا سمجھ کر چھوڑنا نہیں چاہیے، یہ تو معمولی ہے، اور کسی گناہ کو چھوٹا سمجھ کر کرنا نہیں چاہیے کہ اس سے کیا ہوتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ مواقع پر آ جاویں تو چھوٹا گناہ ہی پکڑ کا باعث بنے گا، اور اگر کسی چھوٹی نیکی پر اللہ بخشنا چاہے تو کون ان کو روک سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کے کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.